السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، دائمی نزلہ زکام کے لیے آپ نے بہت زیادہ دوائیاں استعمال ہوں گی کی ہوں گی، ایلوپیتھک بھی استعمال کی ہوں گی، دیسی بھی استعمال کی ہوں گی، تو آج ہم آپ کو ایک دوائی بتلاتے ہیں۔ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ اس کا آپ کو فائدہ ہوگا، اس کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، آپ استعمال کریں۔ تو دوائی بہت مشہور دوائی ہے، عام ہومیو اسٹور سے مل جاتی ہے، آر سینک البم 30 طاقت آپ نے لینی ہے۔ دن میں 3 مرتبہ 2-2 قطرے آدھے گلاس پانی کے اندر کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے لینے ہیں، اور دوائی کھانے کے دوران کولڈ ڈرنکس وغیرہ بالکل استعمال نہیں کرنی، اس سے دوائی کا اثر ختم ہوتا ہے۔ اور ترش چیزوں سے بچنا ہے اور ٹھنڈی چیزوں سے بچنا ہے۔ دوستوں، ہمارا صرف مطالبہ یہ ہے کہ آپ ہمارا چینل کو سبسکرائب کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ دوستوں کو بتائیں، لائک کریں، کمنٹس کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔